السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، محترم سامعین، آج کے درس میں ایک موضوع ہے کہ لوگوں کے عیوب کے پیچھے نہ پڑو، اس کا کیا نقصان ہے، اسی حوالے سے چند باتیں عرض کرنی ہے. دیکھیں، ہم اور آپ انسان ہیں. انسان کا معنی ہی ہوتا ہے غلطی کرنے والا، خطا کرنے والا، بھول جانے والا. ایسی صورت میں اس دنیاوی زندگی میں ممکن ہے کہ ہم کہیں کوئی غلطی کر بیٹھیں، کوئی خطا اور کوئی بھول ہم سے ہو جائے. یہ بہت آسان سی بات ہے، یہ ممکن ہے. میرے بھائی اور دوستو، اگر ہم میں سے کسی سے کوئی غلطی اور کوتاہی ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ آج معاشرے میں لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ ان غلطیوں کی اصلاح کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتے، ایسے لوگوں سے نہ تو ملاقات کرتے اور نہ ان سے کوئی بات کرتے ہیں، بلکہ کیا کرتے ہیں، ان کی غیر موجودگی میں لوگوں سے ان کی عیب کو، ان کی کمی کو، ان کی کوتاہیوں کو بیان کرتے ہیں. کیا ایسا کرنا چاہیے؟ ایک مسلمان کو کیا ایسا کرنا چاہیے؟ ایک مسلمان کو ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس سے بچنا چاہیے. کیوں بچنا چاہیے اور کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ آئیے ایک حدیث، سنن ابو داؤد کی حدیث نمبر 4880. حدیث کے راوی ہیں مشہور صحابی رسول ابو برزہ الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کیا بیان فرمایا؟ یا معشر من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان قلبہ. اللہ اکبر. فرمایا کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جن کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے. کتنی بڑی بات آپ نے کہی. اور آگے کیا فرمایا؟ لا تغتاب المسلمین، کہ اے لوگو تم مسلمانوں کی غیبت نہ کرو، تم مسلمانوں کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان نہ کرو. غیبت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یعنی کسی کی غیر موجودگی میں جب وہاں وہ موجود نہ ہو، اس کی کمیوں کو، اس کی کوتاہیوں کو، اس کے عیوب کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا، یہ بہت ہی سخت ناپسندیدہ عمل ہے. ایسا کیوں منع کیا؟ اور آگے پھر کیا فرمایا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ فرمایا کہ ولا تتبعوا عوراتهم، کسی کی غیبت نہ کرو مسلمانوں کی ان کی غیر موجودگی میں، اور فرمایا کہ ان کے عیوب کے پیچھے نہ پڑو، ان کی کمیوں اور کوتاہیوں کے پیچھے نہ پڑو. ایسا کیوں؟ اس لیے کہ فَإِنَّهُ مَنِ اتَّبَعَ عَوْرَاتِهِمْ يَتَّبِعُ اللَّهُ عَوْرَتَهُ. فرمایا کہ جو شخص کسی کے عیوب کے پیچھے پڑے گا، کسی کی کمی اور کوتاہی کو بیان کرے گا، اللہ رب العالمین اس کے عیب کے پیچھے پڑے گا، اللہ رب العالمین کی پکڑ اور گرفت میں وہ آ جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ فرمایا کہ وَمَنْ يَتَّبِعُ اللَّهُ عَوْرَتَهُ يَفْضَحَهُ فِي بَيْتِهِ. فرمایا کہ جس شخص کے پیچھے یا اس کے عیب کے پیچھے اللہ رب العالمین پڑے، یعنی اللہ رب العالمین اس کی گرفت کرے، تو وہ اپنے گھر میں ذلیل و رسوا ہو جائے گا. میرے بھائی اور دوستو، یہ کتنی بڑی وعید ہے، کتنی بڑی دھمکی ہے کہ جو شخص کسی کی کمی اور کوتاہی کے پیچھے پڑے گا، اللہ رب العالمین اسے ذلیل و رسوا کر دے گا، وہ اپنے گھر میں، اپنے معاشرے میں ذلیل و رسوا ہو جائے گا، خود اس کی لوگوں کے سامنے بے عزتی ہو جائے گی، خود اس کی لوگوں کے سامنے عزت میں کمی واقع ہو جائے گی، خود اس کو اپنی کہی ہوئی بات پر شرمندگی کا اظہار کرنا پڑے گا، اس کو شرمندگی اٹھانی پڑے گی. تو میرے بھائیو، یہ بہت ہی سخت ناپسندیدہ عمل ہے. آج معاشرے میں کہیں بھی لوگ 10-5 لوگ بیٹھے رہتے ہیں اور کسی کی عیوب کو، کمیوں کو اچھالنا شروع کر دیتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو. میرے بھائیو، کسی کی کمی اور کوتاہی کو نہیں بیان کرنا چاہیے. آج اس معاملے میں صرف قوم کے اور معاشرے کے کچھ خاص لوگ نہیں شریک ہیں، بلکہ تمام میں سے اکثریت ایسا کرتی ہے. جہاں بیٹھ گئے لوگ، چاہے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوں، چاہے کم پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوں، شروع ہو گئے، ایک بار کسی کا نام آ گیا تو پھر ایک لمبی لسٹ کھل جاتی ہے. کوئی کچھ بیان کرتا ہے، کوئی کچھ بیان کرتا ہے. یہ اچھا اور پسندیدہ عمل نہیں ہے، یہ بہت بڑی کمی اور کوتاہی ہے، اللہ رب العالمین کو ناراض کرنے والا عمل ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین اگر ایسے شخص سے ناراض ہو گیا تو میرے بھائیوں، کل اسی کو ان کہی ہوئی باتوں پر ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اس سے بچنا چاہیے. ہر ممکن اللہ تعالیٰ نے جتنی طاقت دی ہے اتنی بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. آئیے ہم آج ہی سے یہ عہد کر لیں، یہ ارادہ کر لیں، یہ عزم مصمم کر لیں کہ آج کے بعد ہم کسی کے عیوب کے پیچھے نہیں پڑیں گے، کسی کی کمی اور کوتاہی نہیں بیان کریں گے، کسی کی غیبت نہیں کریں گے. اللہ رب العالمین سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس مہلک مرض سے، اس مہلک بیماری سے، غیبت سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.